الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص؟ إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت، ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت اور بندگی کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی قیامت تک آنے والے سبھی انسانوں اور جنوں کی رہنمائی اور رہبری کے لیے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے حکم کے مطابق اور اللہ تعالی کی تعلیمات کے مطابق دین اسلام کی ایک ایک بات ہم اور آپ کو سمجھائی بتلائی، تاکہ ہم اپنے دین کو اور اپنی دنیا کی وہ باتیں جو ہمارے دین سے جڑی ہوئی ہوں اچھی طریقے سے سمجھیں بھی، اور زندگی جب گزاریں تو پوری سمجھداری والی زندگی، سوجھ بوجھ والی زندگی گزار سکیں. حاضرین جمعہ، آج کے اس خطبے میں مجھے آپ حضرات کے سامنے ایک بڑے ہی اہم مسئلے کو واضح کرنا ہے.
ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جس پر عام طور پر گفتگو کم ہوتی ہے، لیکن کم گفتگو ہونے اور لوگوں کے اندر دوسری طرف دینی علم کے کم ہونے کی وجہ سے بہت ساری غلط فہمیاں یا غلط عقائد لوگوں کے دلوں کے اندر گھر کرتے جا رہے ہیں، یا بہت سارے شبہات نے لوگوں کے دلوں میں جڑ پکڑنا شروع کر لیا ہے. اور وہ مسئلہ ہے انسان کی روح اور انسان کے جسم کا آپس میں کیا رشتہ ہے اور اس کی حقیقت کیا ہے. بھائیو، قرآن و سنت اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو ایک بات بڑی وضاحت کے ساتھ سمجھ میں آئے گی کہ اللہ تبارک و تعالی نے روح کو آسمانوں پر پیدا فرمایا ہے. اللہ تعالی نے روحوں کو آسمانوں پر پیدا کیا ہے، اور جب انسان کے اس دنیا میں بھیجے جانے کا وقت آتا ہے، جیسے ہم میں سے ہر کوئی چند سال پہلے اس دنیا میں آیا ہے اور چند سال بعد دنیا سے چلا جائے گا، تو جب اس انسان کی اس دنیا میں بھیجے جانے کا وقت ہوتا ہے تو انسان کے جسم کو اللہ تعالیٰ ماں کے پیٹ میں پیدا کرتے ہیں، بناتے ہیں. ایک نطفے سے اللہ تبارک و تعالیٰ، یا اس سے پہلے اگر آپ جانا چاہیں تو اس روئے زمین کی غذا کو کھا کر انسان سب سے پہلے اپنے اندر اللہ تعالیٰ کی حکم کے مطابق وہ نطفہ بنا پاتا ہے. پھر وہی نطفہ ماں کے رحم میں ایک انسان کی شکل اختیار کرتا ہے، اور پھر اس انسان کے اندر روح پھونکی جاتی ہے. تو یہ جو رشتہ روح اور جسم کا جڑتا ہے، یہ رشتہ کیسے ہوتا ہے اور اس رشتے کی کیا کیا الگ الگ حالتیں، الگ الگ شکلیں ہیں، قرآن و سنت میں اس سے متعلق بہت ساری باتیں ہم اور آپ کو بتلائی گئی ہیں. لیکن آج ہمارے سماج کا ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ دینی معلومات کم ہیں لوگوں کے اندر نسبتاً، اور اس کے مقابلے میں دنیا کے مختلف قسم کے کلچر، مختلف قسم کی تہذیبیں، یا پھر یہاں رہتے بستے یہاں کی جو دوسری قومیں ہیں، یہاں کے جو دوسرے مذہب کے ماننے والے لوگ ہیں، ان کے خیالات اور ان کے نظریات کو کہیں نہ کہیں ہماری اپنی قوم یا ہمارے اپنے مسلمان افراد بھی قبول کرنے لگتے ہیں. آج اسی لیے میں نے آپ کے سامنے اس بات کو مناسب سمجھا کہ ذرا سا آپ کے سامنے روح اور جسم کے آپسی رشتے سے متعلق اسلامی شریعت نے جو باتیں بتائی ہیں ان کی کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھ دوں، تاکہ یہ باتیں آپ کے دل و دماغ میں بیٹھی رہیں، اور کل اگر کوئی بات اس کے برخلاف آپ سنتے ہیں آپ پہچان سکیں کہ صحیح بات کیا ہے، غلط کیا ہے. روح کے تعلق سے جو بات کہی جا رہی ہے وہ صحیح ہے کہ غلط ہے، وہ آپ خود طے کر سکیں گے اگر یہ کچھ بنیادی باتیں آپ لوگ یاد رکھ لیں. بھائیو، یہ بات حق ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو روح اور جسم کا مرکب بنایا. اب انسان کے روح کا اس کے جسم سے جو تعلق ہے، وہ ماں کے پیٹ میں 4 مہینے جب مکمل ہوتے ہیں تب جب جڑتا ہے، تو پھر مختلف حالات سے گزرتے ہوئے کبھی الگ ہوتا ہے کبھی جڑتا ہے، لیکن قیامت کے دن اٹھائے جانے کے بعد جو ہمیشہ کی جنت ہے یا ہمیشہ کی جو جہنم ہے، جیسے بندے کے اعمال ہوں گے اللہ کا فیصلہ جیسے ہوگا، انسان کی روح کا اس کے جسم سے یہ رشتہ برقرار رہے گا، انسان کی روح کا اس کے جسم سے یہ تعلق برقرار رہے گا. یہ اسلامی شریعت نے ہمیں واضح طور پر بتایا. لیکن جس ملک میں، جس کلچر میں، جس ماحول میں، جن مذاہب کے ماننے والوں کے درمیان ہم رہتے ہیں، یہاں رہتے ہوئے روح اور جسم کے رشتے سے متعلق کچھ غلط فہمیاں ہمارے سماج میں عام ہیں. سب سے پہلی غلطی یہ ہے کہ بہت سارے لوگ، اور خاص طور پر بدھزم کے ماننے والے جو لوگ ہیں، بدھ مت کے ماننے والے جو لوگ ہیں، ان کے پاس یہ عقائد ہیں، ان کے پاس سے ہندو قوم کے اندر یہ عقائد آئے، اور ہندو قوم کے بعد کہیں نہ کہیں بعض مسلمانوں کے اندر بھی یہ عقائد آ گئے. وہ مثال دے کر سمجھاتے ہیں، کہتے ہیں کہ جب انسان کہتے ہیں تو اصل روح ہے، انسان جب کہتے ہیں تو روح ہے، اور انسان کو جو جسم دیا جاتا ہے یہ جو سواری ہے، جیسے کوئی آدمی اپنے جانور پہ سوار ہوتا ہے، سفر طے کرتا ہے، اپنی سواری پہ، اپنی گاڑی پہ بیٹھتا ہے، سفر طے کرتا ہے، منزل آتی ہے، اپنی گاڑی چھوڑ دیتا ہے اور اپنے کام پہ لگ جاتا ہے. اسے پھر اس کا پتہ نہیں رہتا کہ وہ سواری کس کی تھی، کہاں سے آئی تھی، کہاں گئی تھی.
इसलिए वो आदमी क्या करता है, वो ये कहता है कि फिर तुम पहचान लो अपने आप को कि अगर अब्दुल्ला आपको कहा जा रहा है तो वह आपकी रूह का नाम है, आपके जिस्म से उसका कोई लेना देना नहीं है, आपका जिस्म आपकी सवारी है, आपका जिस्म आप नहीं है, रूह आप हैं। ये अकीदा बुद्ध मत का अकीदा है। बदकिस्मती से आप ये बात देखेंगे कि मुसलमानों के अंदर जो लोग तसव्वुफ की दुनिया से ताल्लुक रखते हैं, इससे मिलती जुलती बातें उनके अंदर भी पाई जाती हैं। इसी का नतीजा है कि बुद्ध मत के मानने वालों के नजदीक अगर कोई आदमी अपने आप को, अपने जिस्म को तकलीफ में मुबतला करके रखता है, जिस कदर ज्यादा अपने जिस्म को तकलीफों में मुबतला करता है, वो उतना ही बड़ा अल्लाह ताला का वली तसव्वुर किया जाता है। ये उनके पास, बुद्ध मत के मानने वालों के पास। इस्लाम में, इस्लामी शरीयत आपको यह बताती है कि याद रखो, इंसान जिसे कहा जाता है वो रूह और जिस्म दोनों को मिलकर बनता है, रूह और जिस्म दोनों को मिलकर बनता है। इस दुनिया में भी आप कहें तो वो आप भी हैं, आपका जिस्म भी है। कब्र में भी जब आप जाएंगे वो आपका जिस्म भी है, आपकी रूह भी है। और जब कयामत के दिन उठाए जाएंगे वो आपका जिस्म भी है, वो आपकी रूह भी है। और जब जन्नत में दाखिल किए जाएंगे, और अल्लाह हिफाजत फरमाए हम सब की, अगर जहन्नम में भेजे गए तब भी आपका जिस्म और आपकी रूह साथ जाएगी, ये दोनों के दोनों आपके साथ जाएंगे। ये तसव्वुर रखना कि रूह ही रूह है, जिस्म की कोई हैसियत नहीं, इस्लामी शरीयत की नजर में ये बहुत ही गलत तसव्वुर है। आप ये पहली बात याद रखें, इसलिए कि ये मसला अगर आपने हल नहीं किया ना, तो फिर गैर मुस्लिमों की तरह अच्छा पहनना पसंद नहीं करेंगे। जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अल्लाह ताला नवाजता था, बड़ा अच्छा खाते भी थे, बड़ा अच्छा पहनते भी थे। और अगर अल्लाह ताला कभी आजमाते तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फकर व फाके की भी जिंदगी की। तो जिस्म की जरूरतों को पूरा करना इस्लाम की नजर में आयब नहीं है, बस जिस्म को ही जिंदगी का मकसद बना लेना इस्लाम ने इससे रोका है। यह बुनियादी गलती है पहली, जो हम और आप जिस्म और रूह के रिश्ते से मुतालिक समाज में पाते हैं। एक दूसरा अकीदा यहां की गैर मुस्लिम कौमों का, यह अकीदा है जिसको वो कर्मा कर्मा कहते हैं। कर्मा का कॉन्सेप्ट क्या मतलब है? यह कर्मा, उनका मानना यह है कि इंसान का जो जिस्म है यह वक्ती तौर पर इंसान को मिलता है, रूह असल है। और उनका मानना है कि रूह जो है कई जन्म लेती है, यानी जिस्म इंसान का कई जन्म लेता है या इंसान कई जन्म लेता है, एक जन्म में, एक जिंदगी में, एक जिस्म में इंसान रहता है। अब जिंदगी भर जैसे उसने अमाल किए, उन अमाल के नतीजे में अगली दोबारा जब जिंदगी मिलती है, अगर इस जिंदगी में अच्छे अमाल किया है, अगली जिंदगी में फिर उसे इंसानों वाला जिस्म मिलता है। फिर अगर बुरे अमाल किया है तो उसे कुत्ते बिल्ली की शक्ल में, किसी जो कीड़े मकोड़े की शक्ल में, किसी परिंदे की शक्ल में, ऐसे उसे पैदा किया जाता है। ये उनका अपना तसव्वुर है। रूह और जिस्म के ताल्लुक से मुताल्लिक वो कहते हैं कि जिस तरह आदमी दिन ब दिन अपने कपड़े बदलता रहता है, रूह भी जिस्म बदलती रहती है। और जिस्म का ये बदलना, कपड़ों की तरह जिस्म बदलना, यही इंसान की जन्नत है अगर अच्छी जिंदगी अगली बार मिलती है। और अगर वो कुत्ते बिल्ली की शक्ल में पैदा किया गया, यही उसकी जहन्नम है, यही उसकी सजा है। इस्लामी शरीयत कहती है ऐसे किसी जन्म का कोई तसव्वुर नहीं। एक इंसान इस जिंदगी में एक बार आता है, मां के पेट में जब रूह फूंकी जाती है और मौत के वक्त में जब निकाल ली जाती है, फिर वो वापस पलट कर नहीं आते, वो वापस पलट कर नहीं आते। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये बात बयान फरमाई शुहदा के बारे में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया शुहदाए उहुद के बारे में कि शुहदाए उहुद ने, जंगे उहुद के शुहदा ने अल्लाह ताला के सामने तमन्ना की कि अल्लाह ताला हमें मौका दीजिए कि दुनिया में वापस जाकर हम अपने जो पीछे हमारे भाई हैं उनको बताएं कि आपकी राह में, ऐ अल्लाह तेरी राह में लड़कर मारे जाने, शहीद होने के बाद तूने हमें क्या क्या इनाम दिया है, हम जाकर बता सकें, हमें इसका मौका तू अता करना। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि मैं तुम्हारी तरफ से ये पहुंचा दूंगा, ये पैगाम उम्मत को बता दूंगा। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद की आयत उतार कर ये बात बयान की कि जो पहले जा चुके हैं वो पीछे आने वालों के मामले में ये सोचकर खुश होते हैं कि हमारे नक्शे कदम पर अगर ये चले तो इनकी भी जिंदगी अच्छी होगी। भाइयों, ये जो कर्मा का तसव्वुर है ये दरअसल आखिरत का इनकार है, ये आखिरत का इनकार है, जन्नत और जहन्नम का इनकार है।
اسلامی شریعت کی نظر میں بے بنیاد عقیدہ ہے. ایک انسان اس دنیا میں آتا ہے ایک وقت کے لیے آتا ہے, بھلا برا جو بھی کرتا ہے, کبھی اللہ تعالیٰ اسی زندگی میں اسے فائدہ یا نقصان دیتے ہیں اور کبھی پورا کا پورا فائدہ یا پورا کا پورا نقصان اللہ تبارک و تعالیٰ, سزا جو ہوتی ہے وہ مرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتے ہیں. یہ ایک کے بعد ایک جنم لینا, سات جنم کا تصور, یا پھر یہ کہ روح جسم بدلتی رہتی ہے, یہ سب بے بنیاد عقیدے ہیں جو دنیا والوں نے اپنے دلوں کے اندر بٹھا کر رکھے ہیں. تیسرا یہ غلط عقیدہ بھی آپ کے سامنے بتاؤں. بعض لوگوں نے غلط عقیدہ یہ بھی رکھا ہوا ہے, یہ بھی بدھ مت کے اصل میں پیداوار ہے, ہندو مت نے اسے قبول کیا. اور اس کے بعد بڑی عجیب بات یہ ہے کہ تصوف کی دنیا کے اندر بھی لوگوں نے اس کو اپنایا ہے. یہ عقیدہ کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ یہ روح جو ہے یہی اصل میں انسان ہے. اب یہ جو جسم ہے, اس جسم کے اندر روح کو رکھا گیا ہے, تو اس روح کی حیثیت ویسے ہی ہے جسی پنجرے کسی پنجرے میں پرندے کو قید کر دیا گیا ہو. اس کی نجات کیا ہے؟ آدمی کو کوشش کس لیے کرنی چاہیے؟ کہتے ہیں جس طرح پنجرے میں قید پرندے کی خواہش ہوتی ہے کہ مجھے آزادی مل جائے, میں نکل جاؤں, ایسے ہی آدمی کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ اس کی روح جسم اور جسم کے تقاضوں سے آزاد ہو جائے. اور یہی اصل میں زندگی کے امتحان ہے. ہندوانہ تصور بتا رہا ہوں, آپ اس کو صحیح نہ سمجھیں. کہا کہ یہی زندگی کی حقیقت ہے کہ انسان کی روح اپنے جسم کے تقاضوں سے آزاد ہونے کے لیے کوشش کرے, اور جب ایسا ہوتا ہے انسان اپنے جسم کے تقاضوں سے آزاد ہو جاتا ہے, یہ روح جا کر روح اعظم میں مل جاتی ہے, یہ آتما جا کے پرماتما میں مل جاتی ہے. اور واضح الفاظ میں کہیں تو وہ کہتے ہیں کہ انسان کی روح جا کے خدا کی روح میں مل جاتی ہے. یہی اس کی مکتی ہے, یہی اس کی نجات ہے, یہی اس کی کامیابی ہے, یہی اس کی زندگی کا مقصد ہے. یہ ہندوانہ تصور ہے, یہ ہندوانہ تصور ہے. یہی بات وحدت الوجود کے نام پر یا پھر حلول کے نام پر اسلام کے نام لیوا بعض لوگوں کے اندر بھی آئی ہوئی ہے. اسلام یہ بتاتا ہے کہ یاد رکھو تمہاری روح تمہاری روح ہے, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہے. اور خالق اور مخلوق پہلے بھی جدا تھے, اب بھی جدا ہیں, کل بھی جدا رہیں گے. انسان اور اللہ تبارک و تعالیٰ الگ ہیں. کبھی آپ کی روح نہ اللہ تعالیٰ کا جز تھی, نعوذ باللہ, نہ آج ہیں نہ مستقبل میں جا کے آپ کی روح اللہ کی روح میں ضم ہونے والی ہے, ملنے والی ہے. سب میں بنیاد باتیں, ان باتوں کا تسلیم نہ کرو. تمہاری روح رہے گی, وہ تمہارے ساتھ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجی ہے, اور اس کے جو مسائل ہیں رہیں گے. کل روز قیامت بھی جنت یا جہنم میں جاؤ گے, جسم اور روح دونوں مل کر تم جنت میں جاؤ گے, جسم اور روح دونوں مل کر تم جہنم میں جاؤ گے. روح کا اللہ کی روح میں مل جانا اسلامی شریعت کی نظر میں بے بنیاد عقیدہ اور غلط عقیدہ ہے. حاضرین گرامی, یہ کچھ باتیں ہیں جو آپ کے سامنے غلط عقائد یا غلط خیالات کی شکل میں سماج کے اندر پھیلے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ اسلام نے آپ کو جو بتایا ہے کہ ایک انسان کے روح کا انسان کے جسم سے کیا رشتہ ہے, اسے آپ سمجھ کر آپ اس کی روشنی میں کسی بھی بات کو اپنانے یا قبول کرنے کا فیصلہ کریں. کہنے والے بہت کچھ کہتے ہیں, لیکن سوال یہ ہے کہ کتاب و سنت میں مجھ کو اور آپ کو کیا بتایا گیا. آئیے بات کو سمیٹنے سے پہلے میں آپ کے سامنے ایک خلاصہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ایک انسان کا پیدائش سے لے کر قیامت کے دن جنت اور جہنم تک انسان کی روح کا انسان کے جسم سے جو تعلق ہے, وہ کتنے قسم کا تعلق ہوتا ہے اور ان کی کیا کیا خاصیتیں ہیں, ان کے متعلق صرف ایک مختصر سی بڑی اہم بات آپ کو بتا دیتا ہوں. علامہ ابن ابی الحنفی رحمتہ اللہ علیہ نے ایک بات لکھی ہے کہ قرآن و سنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بات بتائی ہے روح سے متعلق, اس کا خلاصہ یہ ہے کہ ایک انسان کا کہ روح کا اس کے جسم سے جو تعلق ہوتا ہے وہ پانچ طرح کا تعلق ہوتا ہے. پوری ابتدا سے لے کر ہمیشہ کی زندگی تک کا جو تعلق ہے کا پانچ قسم کا تعلق ہوتا ہے. سب سے پہلا تعلق ماں کے پیٹ میں بچہ جب 4 مہینے کا ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی, 40 دن تک نطفے کی شکل میں, پھر 40 دن تک جو ہے پھر علقہ کی شکل میں, پھر 40 دن تک مضغہ گوشت کے لوتھڑے کی شکل میں ہوتا ہے, 120 دن جب مکمل کرتا ہے, 4 مہینے جب پورے ہوتے ہیں آسمان سے اللہ تعالیٰ فرشتے کے ذریعے بھیجتے ہیں اور روح لا کر اس کے ماں کے پیٹ میں اس کے جسم میں پھونکی جاتی ہے, بچہ وہاں زندہ ہوتا ہے. سب سے پہلے
چار مہینے کی مدت کے بعد سے دنیا میں آنے تک، چاہے وہ 9 ماہ میں آئے، بڑھ جائے 10 مہینے میں آئے، گھٹ جائے 8 یا 7 مہینے میں، جیسے بھی آئے، جو یہ مدت ہوتی ہے یہ انسان کی روح کا اس کے جسم سے تعلق کا پہلا مرحلہ ہے، پہلی قسم ہے. ہم میں سے کسی کو یہ یاد نہیں، ہم میں سے کسی کو وہ دنیا یاد نہیں، لیکن یہ قرآن و سنت کی بیان کردہ واضح بات ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں مسئلہ بیان فرمایا کہ 4 مہینے جب بچے کے ہوتے ہیں ماں کے پیٹ میں روح پھونک دی جاتی ہے، ایک زندگی یہ ہے جو ماں کے پیٹ میں ہر انسان گزار کے آتا ہے، دوسری زندگی یا روح کا انسان کے جسم سے تعلق کی دوسری جو کیفیت ہے یا دوسری جو حالت ہے وہ ہے اس دنیا کے اندر بیداری کی حالت میں جب انسان ہوتا ہے، بیدار جب ہوتا ہے اس دنیا کے اندر، پیدا ہونے سے مفاد پانے تک جب انسان بیدار رہتا ہے، ہوشیار رہتا ہے، یعنی سویا نہیں رہتا، نیند میں نہیں ہوتا، بیداری کی حالت میں جب ہوتا ہے تو یہ ایک زندگی ہے، یہ ایک زندگی ہے، روح کے جسم سے تعلق کی ایک کیفیت ہے. اور اس زندگی کو ہم سب سے زیادہ پہچانتے ہیں اس لیے کہ اس وقت ہم اسی زندگی میں جی رہے ہیں. تیسری حالت روح کے جسم سے تعلق کی، اس دنیا میں پیدا ہونے سے لے کر انتقال کرنے تک جو نیند کی حالت ہوتی ہے، نیند کی حالت میں جب انسان ہوتا ہے تب بھی انسان کی روح کا اس کے جسم سے تعلق برقرار رہتا ہے، اس کے جسم سے تعلق برقرار رہتا ہے. حالانکہ بیداری کی حالت کے مقابلے میں نیند کی حالت میں اللہ تعالیٰ اس کی روح کو اس کے جسم سے جدا کرتے ہیں، نیند کی حالت میں انسان کی روح اس کے جسم سے جدا کی جاتی ہے، لیکن یہ روح کا جدا کیا جانا موت کے وقت میں جو جدا کیا جاتا ہے اس سے بالکل الگ ہوتا ہے، دونوں کی کیفیت الگ ہوتی ہے. لیکن اس دنیا کے اندر پیدائش سے لے کر موت تک جو آدمی کی نیند کی حالت ہوتی ہے اس میں جو زندگی انسان کو حاصل ہوتی ہے، یہ تیسری قسم کی زندگی ہے. چوتھی زندگی یا چوتھی حالت انسان کی روح کے اس کے جسم سے تعلق کی چوتھی جو حالت ہے وہ ہے موت آنے، غرغرہ موت کا غرغرہ آنے کے بعد جب انسان مر جاتا ہے، انتقال کر جاتا ہے، وہاں سے لے کر روز قیامت جب سور پھونک کر اٹھایا جائے گا، اس دوران جو آدمی کی زندگی ہوتی ہے جسے برزخی زندگی کہتے ہیں. برزخ کہتے ہیں دو مرحلوں کے درمیان کے وقفے کو، اس دنیا کی زندگی اور آخرت کی، وہ جو بعد الموت قیامت کے دن اٹھائے جانے کی جو زندگی، ان دونوں کے درمیان کا جو مرحلہ ہے اسے برزخی زندگی کہتے ہیں. یہاں بھی انسان کو ایک زندگی اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، انسان یہاں بھی زندہ ہوتا ہے، یہ برزخی زندگی کہلاتی ہے، یہاں بھی انسان کی روح کا اس کے جسم سے تعلق ہوتا ہے. اور پانچویں اور آخری جو حالت ہے وہ ہے قیامت کے دن جب اٹھائے جائیں گے، سارے کے سارے قبروں سے اٹھائے جائیں گے، اس لیے کہ قبروں سے اٹھائے جانے سے پہلے سور پھونکا جائے گا، سب کی موت ہوگی، پھر جو لوگ زندہ تھے وہ مر بھی جائیں گے، تو پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ سب کو قبروں سے ایک ساتھ اٹھا کر کھڑا کریں گے. یہ پانچویں حالت. اب یہ جو پانچویں مرتبہ انسان کی روح کا انسان کے جسم سے تعلق جڑے گا، تو یہ جو رشتہ ہے یہ اب ہمیشہ کا رہے گا، یہ ہمیشہ کا رہے گا، کبھی ختم ہونے والا نہیں. آدمی سیدھے جنت میں جائے، آدمی جہنم میں جائے، ہمیشہ کا جہنمی بنے، یا پھر جہنم میں عذاب بھگتنے کے بعد جنت میں جائے، چاہے جہاں رہے جیسا رہے، انسان کی روح انسان کے جسم کے ساتھ لگی رہتی ہے ہمیشہ کی زندگی. پانچ قسم کی زندگیاں قرآن میں اللہ نے بتائی ہیں، ایک انسان کی روح کا اس کے جسم سے جو تعلق ہوتا ہے، پانچ قسم کے یہ حالات اللہ تعالیٰ نے بتائے ہیں. علامہ ابن ابی العز الحنفی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے. کیا فائدہ ہے اس کے جاننے کا؟ بھائیو اس کے جاننے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ آج ہمارے سماج میں بہت سارے ایسے مسائل ہیں جن مسائل میں لوگ پریشان ہوتے ہیں، جن مسائل میں لوگ اختلاف کرتے ہیں، مسلک کی باتیں، جماعتوں کی باتیں، جھگڑے، لڑائیاں، اور عام آدمی پریشان رہتا ہے کہ وہ جو بول رہے ہیں وہ بھی تو صحیح نظر آتا ہے. میں آپ کے سامنے ایک بات بنیادی ذکر کر کے ایک مثال دے دوں تو بات صاف ہو جائے. سب سے پہلی اور بنیادی بات یاد رکھیے، یہ روح کے جسم سے تعلق کی پانچ الگ الگ حالتیں ہیں، یہ انسان کی زندگی کی پانچ کیفیتیں ہیں. ان کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ ان میں سے ہر زندگی دوسری زندگی سے بالکل اللہ تعالیٰ نے مختلف بنائی ہے. ماں کے پیٹ میں کیا کچھ ہوا،
ہم سب کچھ زندگی گزار کر آئے ہیں، لیکن بتائیں ہم میں سے کس کو یاد ہے کہ ہم بھی کسی دنیا میں رہے جسے ماں کا پیٹ کہتے ہیں؟ کسی انسان کو یاد نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے ماں کے پیٹ میں زندہ رکھا تھا، حالانکہ وہ بھی زندگی ہے. اسی طرح بیداری کی حالت میں ہماری یہ زندگی ہے، ہم بیدار ہیں، ہم ساری باریکیاں جانتے ہیں، لیکن ایک مرتبہ سو جائیے، ایک مرتبہ سو جائیے کہ آپ کو نیند میں پتا ہوتا ہے کہ اس دنیا کے اندر کیا کچھ چل رہا ہے. آپ زندہ ہیں، آپ زندہ ہیں، آپ کی روح ابھی اللہ تعالیٰ نے پوری طرح قبض نہیں کی ہے. موت کے وقت جیسے نکالی جاتی ہے ویسے نہیں نکالی. آپ زندہ ہو کر بھی، اس دنیا میں ہو کر بھی بستر پہ آپ لیٹے ہیں، میں اگر آپ کے بازو بیٹھ کر کچھ بولوں، آپ زندہ ہو کر بھی سن نہیں سکتے، زندہ ہو کر بھی دیکھ نہیں سکتے. آپ زندہ ہیں اس لیے کہ آپ کی بیداری کی زندگی، یہ جو سونے والی نیند کی والی زندگی، اس سے الگ زندگی اللہ تعالیٰ نے بنائی. اسی طریقے سے آپ یہ بھی جان لیں کہ مرنے کے بعد آدمی جب قبر میں ہوتا ہے یا قبر میں جانے کے بعد جسم سڑ جاتا ہے، گل جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، یا جسم انسان کا جل جاتا ہے، راکھ ہو جاتا ہے، کوئی درندہ کھا لیتا ہے، کوئی مچھلی نگل جاتی ہے، انسان کا جسم بظاہر ختم ہو جاتا ہے، دنیاوی زندگی کے اعتبار سے جسم ختم ہو گیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس جسم کو جس شکل میں بھی جہاں رکھا ہے رکھا ہے، وہ ایک الگ زندگی ہے. اس زندگی کو اس زندگی جیسا نہیں سمجھا جا سکتا، وہ ایک الگ زندگی ہے. اور پھر قیامت کے دن جب اللہ تبارک و تعالیٰ اٹھائیں گے، روز قیامت جب اللہ تبارک و تعالیٰ اٹھائیں گے، تب پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے بھی یہ بات آپ یاد رکھیں کہ وہ جو زندگی ہے ان دنیا کی زندگیوں سے بہت مختلف ہے. جب یہ مسئلہ آپ کی سمجھ میں آ جائے، تب پھر یہ کہنا بہت آسانی کے ساتھ آپ کی سمجھ میں آ سکتا ہے کہ بہت سارے لوگ عام طور پہ یہ کہتے ہیں کہ انبیاء علیہم السلام اپنی قبروں میں زندہ ہیں. لوگ کہتے ہیں شہداء اپنی قبروں میں زندہ ہیں. یاد رکھنا، یہ باتیں قرآن میں آئی ہیں، یہ بات حدیث میں آئی ہے کہ ہاں وہ زندہ ہیں، لیکن کون سی زندگی اس میں بیان کی گئی ہے؟ وہ برزخ کی زندگی ہے جو اللہ تعالیٰ نے بیان کی انبیاء علیہ السلام کے بارے میں. خود نبی علیہ السلام نے کہا، صحیح مسلم کی روایت میں اللہ کے نبی نے کہا، میں حضرت موسیٰ کے پاس سے گزرا تو دیکھا وہ اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں، اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے آخرت کے معاملات، جنت اور جہنم کا اللہ تعالیٰ نے دیدار کروایا تھا، ویسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے برزخ کی زندگی کے بھی کچھ مناظر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھلائے تھے. نبی علیہ السلام نے یہ بات بیان فرمائی، مسند بزار کی روایت ہے، حسن درجے کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الانبیاء فی قبورہم احیاء یصلون، انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہیں. لیکن یہ کون سی زندگی ہے؟ یہ کون سی زندگی؟ یہ برزخ کی زندگی ہے. مسئلہ کہاں آتا ہے؟ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ یہ جو زندگیاں ہیں، ماں کے پیٹ کی زندگی، دنیا میں بیداری کی حالت میں زندگی، دنیا میں نیند کی حالت میں زندگی، پھر موت کے بعد سے اٹھائے جانے تک کی برزخی زندگی، اور پھر قیامت کے دن اٹھائے جانے کے بعد ہمیشہ کی جو زندگی ہے، ان میں سے ہر زندگی الگ ہے، ہر زندگی کے مسائل الگ ہیں اور ہر زندگی کے معاملات الگ ہیں. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ اس فرق کو نہیں سمجھنا چاہتے یا اس فرق کو یاد نہیں رکھتے، اور اسی کے نتیجے میں یہ تک کہتے ہیں کہ انبیاء شہداء وہ مرتے نہیں ہیں، وہ ہمیشہ زندہ ہوتے ہیں، اور ویسے زندہ ہوتے ہیں جیسے اس دنیا کے اندر زندہ ہوتے ہیں. یہ غلط فہمی ہے. وجہ کیا ہے؟ یہی روح اور جسم کے رشتے کی جو کیفیتیں قرآن و سنت میں آئی ہیں، یہ جو تفصیل آئی ہے، یہ جو اقسام ہیں، ان کے نہ سمجھنے کی وجہ سے یہ سارے مسائل پیدا ہوئے. حاضرین گرامی، بات بہت لمبی ہو سکتی ہے، لیکن میں آپ کے سامنے انہی بنیادی باتوں کو اصل میں ذکر کرنا چاہ رہا تھا. یہ بنیادی باتیں اگر میرے اور آپ کے دل و دماغ میں رہیں گی تو انشاءاللہ بہت ساری غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی، اور بہت سارے سوالات جو عام طور پہ حیران کرتے ہیں، پریشان کرتے ہیں، ان سوالات کے جواب ہم اور آپ کو اس تفصیل میں مل جائیں گے، اور ان میں سے ہر مرحلے کے دلائل قرآن و سنت میں آپ کو تفصیل کے ساتھ ملیں گے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ
مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو یہ ہمارے اور آپ کے جسم اور روح کا جو رشتہ جو تعلق ہے اور اس کی جو الگ الگ حالتیں الگ الگ کیفیتیں قرآن و سنت میں بیان کی گئی ہیں ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ان کی روشنی میں جو صحیح باتیں ہیں ان کو ماننے اور جو غلط فہمیاں لوگوں میں عام ہیں غلط عقائد لوگوں میں عام ہیں ان عقائد سے اپنے آپ کو بچنے بچانے کی توفیق عطا فرمائیں اللہ تبارک و تعالی مجھ کو اور آپ کو دین کی ہر بات صحیح انداز سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں اور جو بات ہم سمجھتے ہیں خود عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں دنیا والوں کو بتانے کی توفیق عطا فرمائیں اللہ ہم سب کی مغفرت فرمائیں ہمارے والدین کی مغفرت فرمائے تمام مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالی حسن عمل کی توفیق نصیب فرمائے مسلمانوں کو جو پریشانیاں درپیش ہیں چھوٹی بڑی جیسی بھی ہیں اللہ تعالی ان تمام پریشانیوں کو دور کر کے ہمارا والی ہمارا مولا اللہ تبارک و تعالی ہو جائے اللہ تبارک و تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے آمین و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین